السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، میں امید کرتی ہوں اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. اور آج میں آپ کے لیے لائی ہوں فیبرک اور تھریڈ سے جیولری میکنگ، جو کہ ہوم میڈ ڈیزائنس ہیں جنہیں بآسانی آپ گھر پر بنا سکتے ہیں اپنے ڈریس میچنگ کے ساتھ. مختلف آئیڈیاز ہیں، یقیناً یہ آئیڈیاز آپ کو پسند آئیں گے اور اپنے ڈریس کی میچنگ کی جیولریز آپ خود اپنے گھر پر تیار کر کر پہننا چاہیں گے، جو کہ آپ کو بہت پسند آئیں گی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشنز آپ کو مل سکے.